کام چل رہا ہے، انتظامیہ آفس، یہ السید والوں کا کیٹل لگ رہا ہے یہاں پہ، اور اگر میں زوم کر کے دکھا سکوں آپ سب کو تو وہ دیکھیں کیا ہے. بلاک نمبر 2 وی وی آئی وی میں، پلاٹ نمبر 3. ٹیم ٹی جے ہاں جی ہاں جی ہاں جی، لوڈنگ جاری ہے، آلریڈی ہے.